السلام عليكم باب. وعليكم السلام. السلام عليكم جيد بن سيد سلام دوك نمائنا. السلام عليكم باب. وعليكم السلام جي خالم سامان دائجا شكر ہن سامان ہوتا ہے بس اس کام اسی میں گوالے گا بھئی نا اولا بس کشمیر اسی میں گوڑا ہوں بھئی خودو سے سوٹ کال دو گیا کی کشمیر یو باقاعدہ سم ور رکھنو سا اچھا کشمیر جو لگا نو صفا پہ پشی ہم سے دائیں گے وطن رکھے دائیں گے صفا پہ پشی ہم سننے اولا صفا پہ کی پشی ہم پشی ہم دائیں گے وطن نو آوا اولا باب دیس پی پوچھ گا گھر چھو سنن نا اولا پرون کا گھر چھو بس دیس پی پوچھ گا پنجابی اکوار رومن بے پنجابی کا گھر چھو جے کہا جن مس کا علم ہوتا گھر چھو جو مہاجر رکھ چک تے بھائی شکل پنو ہندہ ایک چیر بھی جگ چائے والے نا چک تے بھائی بجو بچال گھر وہ ٹکل دن اچھا ہمت چاہ تھی پیپر بک بڑھنس نا ریزلٹ بہت ہوا پیپر بھی گیا ریزلٹ بہت ہوا اللہ نمبر ہے یہ کلا یہ سوتا ہے بٹن ایک بھی ہائی کا ہوا ہائی کلوز مو تو چھوٹ لو نا پک ایسے کیا تھا تو